सो हेलो गाइस। तो आज का वीडियो है मौलाना तारिक मसूद साहब का। मसूद साहब ने कहा भाई सुकून सुकून एक ऐसी चीज़ है, जिस बंदे को सुकून की ज़िंदगी मिल गई है ना, वो तो भाई बहुत खुश है। क्योंकि आजकल लोग बहुत परेशान हाल में ज़िंदगी गुजारते हैं। तो सब भाई बहन से ये दुआ करता हूँ मैं तो आज का ये बयान हम सुनेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करें। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। टेंशन इंसान उस वक्त लेता है जब अल्लाह से आगे निकलने की कोशिश करता है, जो कि लोग कर रहे हैं। औरत चाहती है कि मेरा मियां बस मुझे देता रहे। नहीं भाई, इससे ये लालच है, आपका इमेज खराब हो जाएगा शौहर की नजर में। वो कहेगा मेरी बीवी लालची है, पैसे पे नजर लगा के बैठी हुई है। इससे हो सकता है अगर ये इस्तिगना होता, कनात होती, अल्लाह बहुत ज्यादा, मैं ऐसे मर्दों को जानता हूं, उनके दिल इतने बड़े हैं, वो कहते हैं, मुझे बताते हैं, यार अगर मेरी बीवी में लालच ना होती मैं अपनी सारी प्रॉपर्टी उसके नाम कर देता, लेकिन लालची है, मेरा दिल नहीं करता। अब उस औरत को क्या पता कि तूने चंद पैसों की लालच में करोड़ों रुपए का अपना नुकसान कर दिया। बाज औलाद कनात पसंद होती है, अब्बा की जायदादों पे नजर नहीं रखती। वो कहते हैं अब्बा आप हमसे लो। बाप का दिल इतना बड़ा हो जाता है, यार मैं सब कुछ इनके लिए, इनको जिंदगी में देके चला जाता है बनना चाहिए। लेकिन वो बाप करेगा जिसको औलाद के बारे में इत्मीनान होगा कि मेरी दौलत पे नजर नहीं है, ये मेरी खिदमत करते हैं अल्लाह के लिए। लेकिन जब बाप को ये एहसास होना शुरू हो जाता है ना, ये लालची हैं, ऐसे बाप हमने देखे हैं, वो कहते हैं सारा ट्रस्ट में दे दो, इनकम वक्तों के 1 रुपया नहीं दूंगा, और रोड पे फिर रहे होते हैं वो बिल्कुल सही होता है ऐसे बच्चों के साथ। तो भाई अल्लाह तो इससे ज्यादा, ये अल्लाह का तो इससे ज्यादा है। अल्लाह कहते हैं मुझसे नाजायज तरीके से छीनने की कोशिश करोगे, दिवालिया निकाल दूंगा तुम्हारा, अगर दूंगा भी ना तो दिल से सुकून छीन लूंगा। दौलत का मकसद सुकून होता है। देखो अल्लाह अगर जाहिरी में दौलत छीनता रहता है ना, तो आजमाइश खत्म हो जाती है। हम कहते हैं वो नाजायज करता है, देखो इतना, वो तो गरीब है और हलाल कमाने वाले इतने करोड़पति, तो अल्लाह ने जाहिरी तौर पर दौलत हराम कमाने वालों को भी दी है, लेकिन सुकून अल्लाह ने उनसे छीन लिया। जाके देखो घरों के अंदर, हम तो इतने केसेस आते हैं, मियां बीवी में मोहब्बत नहीं है, औलाद में, बीवी शौहर मरने वाले, अंगूठे लगवा के अपनी जायदाद अपने नाम करा ली। सही है ना? ऐसे एक बुजुर्ग ने एक बड़ा अच्छा वाकया सुनाया, बहुत जबरदस्त, कि तकवा किसे कहते हैं, औरत को ऐसा होना चाहिए, तकवा इसे कहते हैं। ये सोच बन जाए ना तो बड़ी सुकून की जिंदगी। तो वो उन्होंने एक वाकया बताया कि एक आदमी ने कहीं छुप के शादी कर ली, पुराने जमाने का वाकया है, और पहली बीवी को नहीं बताया। जब शादी की है तो मौत से चंद दिन पहले बता दिया होगा, या पता चल गया होगा, या पता चलने की वजह से ही मरे होंगे, वल्लाहु आलम। बहरहाल वो इन्ना लिल्लाह हो गया उनको। जैसे ही पता चला, उनका चांस यही होता है कि जब पता चलेगा तो अब आपकी जिंदगी के दिन बहुत थोड़े से रहे, सही, इंतकाल हो गया। अब वो औरत कहीं गांव देहात में दूसरी ज़ौजा रहती थी, तो पहली को ख्याल आया कि ठीक है मेरे मियाँ ने सही किया, गलत किया, लेकिन विरासत में उस बीवी का हिस्सा बहरहाल बनता है। आजकल ये सोच नहीं है, भाई शर्म, ये मेरे लिए हराम होगा अगर मैं उसका हिस्सा खाऊं। तो जो उसकी विरासत का, बड़ा करोड़पति आदमी था, वो हिस्सा लेकर गई है उस पर। सब्सक्राइब करना ना भूले भाई, वीडियो ये कह भी सकती थी कि तो छुपके किया है ना, हम थोड़ी जिम्मेदार हैं, हमें थोड़ी बताया था। उसके पास हिस्सा लेके गई वो। ये जब खुदा का खौफ होता है ना, लालच नहीं होती, तो ऐसे होता है। और ऐसे लोगों के लिए अल्लाह फिर रिस्क के दरवाजे अलग तरीके से खोलता है। इसको मैं अभी हदीस सुनाता हूँ, इस पे कैसे अल्लाह गैब से रिस्क के दरवाजे खोलता है। अल्लाह पहले आजमाता है कि हराम की तरफ मत जाओ, हराम में अगर मिलेगा भी ना, सुकून गया, लालच, हवस, ये चीजें इंसान में पैदा हो जाती हैं। तो जब वो उसके पास गई और कहा कि भाई मेरे मियाँ ने की हुई थी, हमें पता चला, और अब मैं तुम्हारी विरासत नहीं खा सकती, जितना मेरा हिस्सा इतना ही तुम्हारा। वो भी कितनी खानदानी। उसने कहा कि आपके शौहर ने मुझे 3-4 महीने पहले तलाक दे दी थी। मसला ये है कि शौहर अगर 1 या 2 तलाकें दे और बीवी की इद्दत हो, तो इद्दत के दौरान औरत को विरासत मिलती है। फिर अगर मरज़ मौत में तलाक दे दे, अब वो एक अलग मसला है, लंबी बहस है, तो कभी कोई मुब्तला हो तो पूछ ले। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ऐसा ना हो लोग मेरे बयान को एक मसला बना के भी पेश कर देते हैं। लेकिन इद्दत भी खत्म हो चुकी थी, तो उन्होंने इस बात का बताया नहीं था, लिहाजा मैं उनकी ज़ौजा नहीं हूं, मेरा हिस्सा नहीं। कैसी खानदानी औरतें थी कि नहीं थी? वो अलग बात है, टेंशन से मियाँ मर गया, वो अलग, वो तो औरत नहीं पसंद करती ना, या हो सकता है किसी और वजह से मरा हो। लेकिन होना यही चाहिए मुआशरे में, भाई जो मेरा हिस्सा नहीं है वो मैं किसी कीमत पे नहीं ले सकता। एक खातून ने मुझे अमेरिका से फोन किया कि मेरे शौहर ने मुझे डिवोर्स दी है, तो वकील ये कह रहा है, अदालत कानूनी हक है कि आधी प्रॉपर्टी मेरे शौहर की अब किसके नाम होगी? बोले मेरे नाम हो, और मेरा शौहर ऐसा, मेरा शौहर वैसा, मेरा वो, बड़ा जुल्म बयान कर रही थी। मैंने कहा आपका शौहर जैसा भी था, नालायक था, जालिम था, जब उसने आपको तलाक दे दी तो शरीयत की रूह से अब इद्दत का खर्चा और मेहर का खर्चा, इसके अलावा आप कुछ और लेने की मुजाज नहीं। अमेरिका के लॉ के हिसाब से आपने अगर ले लिया तो कानून तो कुछ नहीं कहेगा, लेकिन अल्लाह कहेगा आपको ये पैसा आपके लिए हलाल। बोलते क्यों नहीं?
کہہ رہی میرا میاں تو ظالم تھا. میں نے کہا جو ظلم تھا تو علیحدگی ہو گئی نا, بس تلافی ہو گئی اس ظلم کی, اب نہیں رہ رہا آپ کے ساتھ, وہ ختم قصہ. ہاں بچوں کا خرچہ وہ کہہ رہی وہ تو ویسے ہی دے رہا ہے بچوں کا خرچہ. میں نے کہا بچوں کا لے سکتی ہیں اپنا خرچہ, اور میں نے کہا بچوں کا خرچہ بھی آپ 2 مفتیوں کو درمیان میں ڈالیں, کیونکہ امریکہ کا لا امریکہ کے حساب سے خرچہ دے گا, شریعت کس کے حساب سے مانگے گی خرچہ؟ اسلام کے حساب سے مانگے گی. تو اتنا خرچہ لینا جائز ہے جو شریعت کی روح سے صحیح بنتا ہو, اس سے زیادہ بچوں کا بھی نہیں لے سکتی, اپنا تو لے ہی نہیں سکتی. وہ خاتون میں اللہ کا خوف تھا, انہوں نے کہا میں اپنی پورا کیس ختم کرتی ہوں, مجھے نہیں چاہیے حرام پیسہ. لیکن یہ میرے پاس 18-20 بلکہ فتویٰ تو میں جب سے 20 سال ہو گئے مجھے فون پہ مسائل بتاتے ہوئے, 20 سال میں ایک کیس آیا ایسا. سمجھ میں آ رہی بات؟ لیکن جہاں مرد کو موقع ملتا ہے پیسہ ہتھیانے کا, مرد نہیں چھوڑتا. جہاں عورت کو موقع ملتا ہے عورت, اور وہ تو کہتے ہیں تو قانون ہے بھائی, یہ قانون پہلے خدا کا قانون ہے. خدا نے, اللہ نے قرآن میں بیان کیا ہے عورت کتنا پیسہ لے سکتی ہے کتنا نہیں لے سکتی. یہ ساری چیزیں قرآن نے بیان نہ کی ہوتی پھر آپ کہتے, تو قرآن ڈیفائن کر چکا ہے. قرآن سے آگے آپ کیوں نکل رہے ہیں بھائی, اللہ سے آگے کیوں نکل رہے ہیں؟ قرآن کے الفاظ دیکھو, فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم. اے نبی تیرے رب کی قسم یہ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک شریعت سے فیصلہ نہ کروائیں. جب تک آپ اسلام سے فیصلہ نہیں کرواتے اللہ نہیں مانتا. ایسے تو لا الہ الا اللہ پڑھنے پر گورنمنٹ نے کوئی پابندی تھوڑی لگائی ہے. گورا 100 دفعہ پڑھ لے گا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, وہ کیوں نہیں پڑھ کے دے رہا؟ اس کو پتا ہے بھائی یہ سارا اسلام کو فالو کرنا پڑے گا. صحیح بات. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب کلمہ کیوں نہیں پڑھا انہوں نے؟ موت کے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ایک دفعہ پڑھ لیں. ان کو پتا ہے پڑھنے کا مفہوم کیا ہے, مطلب یہ ہے کہ پھر میں اپنا دین چھوڑ دیا, اس دین کو فالو کروں گا. آج پڑھتے جا رہے ہیں, کلمہ بھی پڑھتے جا رہے ہیں, لیکن اس کا نہ مفہوم سمجھ رہے ہیں, نہ اس کا مطلب سمجھ رہے ہیں, نہ اس کو فالو کر رہے ہیں. خیر جلدی سے بات کو سمیٹ کے ختم کروں. اب دیکھو ایک اور الٹا کام کیا ہو گیا, موسیٰ علیہ السلام راستہ بھول گئے. ہم کہتے ہیں او یار شٹ یہ کیا ہو گیا یار, ٹینشن ہو گئی. اب بیگم بھی بولتی مروا دیا. میرے ابا نے اجنبی بندے سے میری شادی کرا کے مجھے مروا دی. میں ابا سے کہہ رہی تھی ابا بندہ آئی ڈی کارڈ تو چیک کرو اس کا. ابا کیا کہہ رہے ہیں, دیکھو بیٹا کوئی اس ملک میں کسی کمزور کی خدمت نہیں کر رہا تھا, یہ مسافر تھا, اس نے میری بیٹیوں کی خدمت کی بغیر کسی لالچ کے, یہ اس کی علامت ہے. یہ بندہ کیا ہے, 1 نمبر. ابا ان چیزوں کو فوکس کر رہے ہیں نا. پھر بیٹا یہ جب تم اس کو لے کر آئی ہو اس نے نظر اٹھا کے تمہاری طرف نہیں دیکھا, یہ شریف آدمی ہے. بیٹا یہ امانت دار ہے, تم نے خود کہا نظر نیچی اس کی. جو کسی کی بہن بیٹی میں خیانت نہیں کر رہا وہ بیوی کے حقوق میں کیسے خیانت کرے گا, ہے بھائی. اور اہم بات یہ اس نے اس پر کوئی اجرت نہیں مانگی ہم سے, اللہ کے لیے خدمت کی ہے, اور صحت مند بھی ہے. اگرچہ کما نہیں رہا لیکن جو صحت مند ہوتا ہے وہ جب چاہتا ہے کما لیتا ہے. دیکھو 2 چیزیں رکاوٹ بنتی ہیں, یا تو صحت نہ ہو پھر انسان نہیں کما سکتا, یا صحت مند تو سست ہو. سست لوگ کبھی بھی, میں ایسے سستوں کے جانتا ہوں الحمدللہ ہمارے محلے میں ہیں کہ آپ حیران ہوں گے ان کی, آپ کہیں گے یار ان کو انعام ملنا چاہیے, لیکن بہت زبردست صحت اٹھتے ہی نہیں. میں واقعہ سناؤں تو آپ حیران ہو جاؤ, آپ ہنس ہنس کے زمین پہ لیٹ جاؤ. سچے واقعات ہیں, ابھی چھوڑو یار سنانے نہیں چاہتا میں, اب موضوع چینج ہو جائے گا. سچے واقعات ہیں, جھوٹے نہیں ہیں. سست کے ایسے واقعات ہیں جو آپ کیا کہو یار ایسا بھی ہوتا ہے, لیکن وہ میں مسجد میں سنا انہیں بھی مناسب نہیں ہے. کبھی چھاؤں میں آئیں گے اکیلے انشاءاللہ میں آپ کو سناؤں گا, مسجد میں سنانے کے لیے ایسے سست ہیں کہ بس چھوڑو یار کیا بتاؤں میں آپ. تو سست کتنا بھی صحت مند ہو, اول تو تھوڑے دن تک صحت رہتی ہے پر وہ سست آدمی ویسے بیمار ہو جاتا ہے. تو انہوں نے دیکھا کہ نہ ان کے اندر سستی ہے, نہ یہ کمزور ہیں, اور ایماندار بھی ہیں. رزق کون دے گا؟ یہاں یہ سوچ رہے ہیں کہ نکاح کرو, اگر فقیر ہو گیا اللہ غنی کر دے گا. بھائی نکاح کر دیں گے اللہ کا وعدہ ہے غنی, نہیں کیا تو اس کا مطلب اللہ کی مرضی ہے. یہ شعیب موسیٰ علیہ السلام کے جو سسر تھے ان کی یہ سوچ تھی. تو بیٹی بھی اللہ پہ توکل کر رہی ہے, نہیں کہہ رہی ہے ابا کیا اجنبی بندے سے شادی کرا دی, اب وہ لے کے جا رہے ہیں مصر, راستہ ہی بھول گئے, یہ تو بڑی مصیبت. وہ بھی صبر کر کے بیٹھی ہیں, بھائی میرے باپ کا انتخاب اچھا تھا, اب جو پریشانی آئے گی وہ کس کی طرف سے ہے, اللہ کی طرف, اسی میں خیر ہوگی. اور کمال کی بات جا کے نبوت ملی. تو نبوت ملتے ہی جن سے فرار ہو کے گئے تھے اللہ کہنے جانا کی طرح سیدھا فرعون کے پاس, اس کے محل میں جا کے کہنا ہے کہ تو رب نہیں ہے, رب کون ہے, اللہ ہے, اللہ. تو یہ تو ایسا ہو گیا کہ میں کہتا ہوں کہ اگر ہم ہوتے, ہم کہتے ہیں اللہ یہ تو بالکل ہی لاجیکل باتیں ہیں تیری, کس طرح کی اللہ باتیں کر رہا ہے. میں موسٹ وانٹیڈ آدمی, مجھے تو وہ بھنک پڑے گی قتل کر دیں گے. اگر تو مجھے یہ کہتا کہ جا کے کسی اور کو دین کی دعوت دے, تو یہ بھی خطرہ تھا کہ فرعون کہے گا میرے ملک میں میری ایک نئی تحریک کھڑی ہو گئی ہے جو دوسرے مذہب کی طرف بلا رہی ہے, اور تو کہہ رہا ہے جا کے بات کس سے کرنی ہے, ڈائریکٹ فرعون سے. تبھی موسیٰ علیہ السلام نے کہا انی قتلت منہم نفسا, اللہ میں نے تو قتل کیا, مجھے مار دیں گے وہ. اور یہ ہے, اور پوری تقریر اللہ نے کہا کلا ہرگز نہیں, جانا پڑے گا تجھے, جانا پڑے گا.
اور جا کے اس کو دعوت دینی پڑے گی. جانا پڑے گا. اور پھر اتنی آزمائشیں جب موسیٰ علیہ السلام گئے فرعون کو دعوت دی, جو کچھ آزمائشیں قرآن بیان کر رہا ہے, موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو بھی تسلیاں دے رہے ہیں, اللہ کی مدد آئے گی, اللہ کی مدد آئے گی, ادھر بھی تسلیاں دے رہے ہیں, یہاں تک کہ قرآن کہتا ہے بنی اسرائیل پر اور مصیبتیں شروع کر دی فرعون نے, اور عذاب شروع ہو گئے, یہاں تک کہ بنی اسرائیلی جو حضرت موسیٰ کو پیغمبر مانتے تھے, معجزے دیکھ چکے تھے, کہنے لگے اوذینا من قبل ان تأتینا ومن بعد ما جئتنا, اے موسیٰ تیرے آنے سے ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوا, تیرے آنے سے پہلے بھی عذاب میں اور تیرے آنے کے بعد بھی ہم عذاب میں ہیں. اور حضرت موسیٰ کیا تسلی دے رہے ہیں, عسیٰ ربکم ان یہلک عدوکم, امید رکھو اللہ تمہارے دشمن کو ہلاک کرے گا. یہ جو اتنے ساری ناکامیاں اللہ پیدا کر رہا ہے, ناکام کرنے کے لیے نہیں. اگر اللہ ہمیں ناکام کرنے کے لیے کر رہا ہے, اس کا مطلب اللہ کی نظر میں فرعون بڑا ہے اور ہم اللہ کی نظر میں چھوٹے. تو فرعون کیسے بڑا ہو سکتا ہے, وہ تو عیاش ہے, وہ تو ظالم ہے. یہ توکل چاہیے اللہ کو اپنے بندوں سے. بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی ہے؟ اور یہ توکل ہمیں اللہ کو چاہیے نجی زندگی میں بھی, دفتروں میں بھی, گھروں میں بھی, کاروبار میں بھی, مسجدوں میں بھی, ہر جگہ یہ والا توکل اللہ کو ہم سے چاہیے کہ تم نے کام پورا کرنا ہے, نتیجہ کس پہ چھوڑنا ہے, اللہ پہ. غلط بھی ہو رہا ہے تو بس صحیح ہو رہا ہے. سمجھ میں نہیں آ رہی میرا خیال ہے بات؟ غلط بھی ہو رہا ہے تو صحیح ہو رہا ہے بس, پھر سکون بھی ملے گا, پھر صحیح بھی ہونا شروع ہو جائے گا, ورنہ غلط ہی ہوتا رہے گا. اور اگر آپ نے اللہ کو راضی نہیں کیا ہوا نا, پھر اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ اگر صحیح بھی ہو رہا ہے تو کیا ہو رہا ہے, غلط ہو رہا ہے. یہ آپ کی خوش فہمی ہے کہ صحیح ہو رہا ہے, یہ آپ کی خوش. دیکھو جب کسی دشمن کو آپ نے بلایا, آپ کے دشمن نے آپ کو بلایا, آپ کو نہیں پتا تھا کہ یہ میرا دشمن ہے, اس وقت آپ کو معلوم نہیں تھا. لوگ بتا رہے ہیں تمہارا دشمن ہے, آپ کو نہیں پتا, آپ کہہ رہے ہو نہیں یار یہ تو میرا دوست ہے, اس نے رسگلوں کا ڈبہ سامنے لا کے رکھ دیا, آپ نے 3 رسگلے کھا لیے. بعد میں کسی نے ثابت کر دیا کہ یہ کون تھا آپ کا دشمن, آپ فوراً الٹی کی گولیاں کھاؤ گے, یار یہ رسگلے نکالو, یہ اتنا بڑا دشمن ہے, یہ تو مجھے قتل کرنے کے لیے تلاش کر رہا تھا. آپ کو ان رسگلوں سے بو آنا شروع ہو جائے گی, خوف آنا شروع ہو جائے گا. جو اللہ والے لوگ ہوتے ہیں نا, گناہ کرنے کے بعد اگر ان کو عزتیں ملیں, پیسے ملیں, گناہ بھی ہو رہے ہیں پھر بھی سب کچھ مل رہا ہے, وہ اس پیسے سے عزت سے کبھی خوش نہیں ہوتے. کہتے ہیں اللہ کوئی مجھے بڑی تباہی میں ڈالنا چاہ رہا ہے. کیونکہ موسیٰ علیہ السلام جب فرعون کو دعوت دی ہے تو فرعون کی ترقی کا گراف کم کے بجائے اور اوپر جانا شروع, اور بنی اسرائیل پر ظلم کا گراف وہ بھی اوپر جانا شروع, یعنی وہ اور تنزل کی طرف جانا شروع ہو گئے. لیکن موسیٰ علیہ السلام تسلیہ دے رہے ہیں کہ صبر کرو, اللہ تمہیں حکومت دے گا. ان الارض للہ, دیکھو زمین اللہ کی ہے, یرثھا من یشاء یورثھا من یشاء, ان الارض للہ یرثھا من یشاء, جس کو چاہتا ہے وارث بناتا ہے. تو یہ توکل اللہ ہم سے چاہتے ہیں. بات میرا بیان شروع کہاں سے ہوا تھا, یہ کہاں چلا گیا بیان؟ اچھا پھر آخر میں موسیٰ علیہ السلام کو دیکھو نا, پھر اللہ نے حضرت موسیٰ کی مدد آ گئی اور اللہ نے کہا کہ بنی اسرائیل سے کہیں کہ مصر سے نکل جائیں. اب تھوڑا بنی اسرائیل کو سکون ملا, بھائی اب انتظام ہو گیا, اب ہم نکل کے کہیں جائیں گے, ہنسی خوشی زندگی گزاریں گے. لیکن یہاں پھر کامیابی میں ناکامی, ادھر نکلے فرعون کو پتہ چل گیا. اب بنی اسرائیل کہہ سکتے تھے کہ یہ لے بھائی, اے اللہ تو کیسی دعائیں قبول کر رہا ہے, یہ تو سمجھ میں آنے والی بات ہے نہیں. تھوڑی سی راحت ملی تھی, تھوڑا سکون ملا, اب دوبارہ. اور پھر ایسا فرعون کو پتا چلا, راتوں رات اس نے اپنے پورے مصریوں کو نکالا ہے اور بنی اسرائیل کے پیچھے چلایا, اور بنی اسرائیل آگے آگے اور فرعون کا لشکر پیچھے پیچھے. شاید تھوڑی سی امید تھی, 1% چانس تھا بنی اسرائیل کو یہ خیال ہو کہ ہماری اسپیڈ فرعون کی اسپیڈ سے کیا ہے, زیادہ تیز ہے. شاید اللہ اس طرح سے بچانا چاہتا ہو کہ ہماری اسپیڈ بڑھا دے, لیکن آگے کیا ہے, راستہ بلا دیا. وہی ہوا جو کوئی طور پہ ہوا تھا, راستہ اللہ نے بلا دیا. آگے پانی ہے. اب بنی اسرائیل نے کہا پیچھے فرعون, موسیٰ انا لمدرکون, پکڑے گئے. اصل میں کہنا چاہ رہے تھے مروا دیا, پہلے تو کم از کم کچھ تو زندگی کھانے کو روٹ, اب تو یہ پکڑ کے ایسا مارے گا. موسیٰ علیہ السلام کیا کہہ رہے ہیں, کلا ہرگز, ان معی ربی, میرے ساتھ کون ہے رب. حضرت موسیٰ نے یہاں یہ نہیں کہا ہم سب کے ساتھ رب ہے. دیکھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جب حضرت ابو بکر تھے, دشمن نے گھیرا غار میں, تو آپ نے ابو بکر کو فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا, غم نہ کرو, ہم ہمارے ساتھ کون ہے, اللہ ہے, اللہ ہے ہمارے ساتھ, میرے ساتھ بھی ہے, تمہاری بھی مدد کرے گا. ادھر موسیٰ علیہ السلام کو جب بنی اسرائیل نے کہا پھنس گئے, تو موسیٰ علیہ السلام نے یہ نہیں کہا ہمارے ساتھ رب ہے, کہا میرے ساتھ کون ہے, رب. علماء نے نکتہ لکھا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کو یقین نہیں تھا کہ یہ قوم بچے گی, کیونکہ دیکھ رہی ہے کہ اتنے معجزے دیکھ لیے, اللہ ہر مشکل سے نکالتا ہے, تو اب بھی نکالے گا, توکل کرو. اب بھی کیا کہہ رہے ہیں, مارے گئے. تو اس لیے موسیٰ علیہ السلام کو ڈر یہ تھا کہ اللہ نے تو بچانے کے وعدے کیے ہوئے, لیکن ان کی حماقتوں کی وجہ سے کہیں اللہ ایسا نہ ہو کہ ان کو یہی ختم کر دے. تو کہہ رہے ہیں مجھے اللہ بچائے گا, تمہاری کوئی گارنٹی نہیں ہے, تمہاری حرکتیں ایسی ہیں. لیکن اللہ نے بچایا, اور ظاہر اللہ نے اس لیے بچایا کہ موسیٰ علیہ السلام کو تو اللہ نے بنی اسرائیل کے لیے رکھا ہوا تھا نا,
وہ جیسے وہ گواہ موسیٰ علیہ السلام لے کر گئے تھے کوہ طور پہ. بنی اسرائیلیوں نے کہا تھا ہم جب تک اللہ کو اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ لیں، تورات اترتے ہوئے نہ دیکھ لیں، ہم ایمان نہیں لے کر آئیں گے. تو 70 آدمی موسیٰ علیہ السلام گواہ کے طور پہ لے گئے. تو ان گواہوں نے جب تورات اپنے آنکھوں سے دیکھ لی تو کہنے لگے ہم اللہ کو بھی دیکھیں گے. حضرت موسیٰ کو غصہ آیا اور اللہ کا بھی غضب آیا. اللہ نے ان 70 کے 70 کو موت دے دی. کتنے نالائق. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا اللہ جو گواہ تھے ان کا تو سب کا انا للہ ہو گیا ہے. میری قوم تو کہے گی کہ یہ تو گواہی مروا کے آ گئے بھائی، یہ تو اور مجھے. پھر اللہ نے دوبارہ زندہ کیا ان 70 کو. اللہ نے موسیٰ علیہ السلام جس سے پتہ چلتا ہے نبی کا وجود کتنی بڑی رحمت ہے. تو بعض دفعہ اللہ بنی اسرائیل کی پرواہ نہیں کر رہے ہیں، اللہ موسیٰ کلیم اللہ کی پرواہ کر رہے ہیں کہ اپنے پیغمبر کو میں اتنی ٹینشن میں نہ ڈالوں، چلو ان کو عذاب میں مار دیا دوبارہ زندہ کرو، ٹھیک ہے نا، چلو بھائی جاؤ دوبارہ جا کے گواہی دو. انہوں نے جا کے گواہی دی. پھر جا کے ہاں بھائی یہ وہی تو ہم نے خود دیکھا ہے پہاڑ پہ جو ہے نا اترتے ہوئے. یہ تو رات ہے، یہ موسیٰ علیہ السلام نے کہیں چھپے ہوئی تختیاں نہیں رکھی ہوئی تھی، ہم نے خود اترتے ہوئے دیکھی ہیں. جا کے گواہی دی. تو ان تمام باتوں سے پتہ چلتا ہے بھائی مسلمان کا لائف اسٹائل اور غیر مسلم کے لائف اسٹائل میں زمین آسمان کا فرق ہے. غیر مسلم کیلکولیٹر پہ یقین کرتا ہے. وہ کہتا ہے اتنے پیسے بینک میں، ڈبل روٹی کی قیمت اتنی ہو گئی ہے اور انڈے اتنے روپے کے ہو گئے ہیں، 2 بچے ہی اچھے. آئی بات سمجھ میں؟ بلکہ وہ 2 بھی کہتا ہے گورنمنٹ پالے، میں کیوں پالوں. بیگم اپنے خرچے پہ چائے بنائے گی، میں اپنے خرچے پہ چائے بناؤں گا. میں اپنا پیسہ ایکچولی میں اپنا بزنس کسی کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتا. آئی ایم مین آف منی. اس طرح کے ڈائلاگ بھی بولے جاتے ہیں. میں پیسے کا غلام. مسلمان کیا کرتا ہے؟ ادھر جیب میں پیسہ آیا، اس کو سمجھ میں نہیں آ رہا تو کھلائے کس کو. وہ بیٹھے وہ مدرسوں میں خرچ کرتا ہے، وہ مسجدوں میں خرچ کرتا ہے، وہ بیوی بچوں پہ خرچ کرتا ہے، وہ سانس پہ خرچ کرتا ہے، ٹھیک ہے نا، وہ سسر پہ خرچ کرتا ہے. اللہ بس اتنا وہ احتیاط کرتا ہے کہ کل کسی اور کے سامنے بھیک مانگنی نہ پڑے. جب اس سے پوچھا جاتا ہے یار تم کیا، یار تم نے سارے محلے کا ٹھیکہ لیا ہوا ہے، تو کہتے ہیں کھلانے والا کون ہے بھائی؟ اللہ. پھر لوگ کہتے ہیں وہ آدمی تو سخی تھا، غریب ہو گیا. تو یہ متاثر نہیں ہوتا ایسی باتوں سے. کہہ رہے بھائی غربت امیری اللہ کے ہاتھ میں، اگر اللہ کی مرضی سے ہو گیا تو اسی میں خیر ہوگی انشاءاللہ. وہ کیا کہتا ہے بھائی ہو گیا تو اسی میں خیر ہوگی، اللہ کی مرضی یہی ہوگی. لیکن ایسا ہوتا عام طور پر ہے نہیں. اس کے ساتھ ہو گیا تو اللہ کی مرضی ہوگی، اور پتلی گلی سے یہ کہہ کے نکل لیتے ہیں. اور جو لبرل لوگ ہیں نا، جو مذہب کو نہیں مانتے، کیلکولیشن، ٹینشن، اتنی دولتیں لوگوں نے اکٹھی کی ہوئی ہیں، اتنی دولتیں. اور پھر میرے یعنی واقعات آتے ہیں نا، یار تمہارے 1 کروڑ ڈوب گیا تو تم ٹینشن میں کس بات، تمہارے پاس 20 کروڑ رکھے ہوئے ہیں، کیا ہو گیا؟ 1 کروڑ ڈوب گیا تو ناشتہ تو کر رہے ہو نا، پراٹھے تو کھا رہے ہو اسی طریقے سے، دوپہر کھانا بھی کھا رہے ہو، رات کھانا بھی کھا رہے ہو، تو ہٹے کٹے فٹ فاٹ تو ڈوبنے سے کوئی کچھ کمی تو نہیں آ رہی نا باڈی میں. ویسے ہی فٹ فاٹ ماشاءاللہ. لوگ پتہ ہے کیا کہتے ہیں، بس آخری بات بیان کر کے بیان ختم کرتا ہوں. لوگ کہتے ہیں یار بیگم تو اسی لائف اسٹائل کی عادی ہو گئی ہے نا، بزنس میں لاس ہو گیا تو بیگم کو کیسے کھلائیں. یہ بہت بڑا مسئلہ ہے میرڈ آدمی کے لیے کہ کاروبار میں لاس ہو گیا ہے ہمارا، اب لائف اسٹائل کو اب تھوڑا سا نیچے آ گیا، بچے اسی کے عادی ہو چکے ہیں، اب میں ویسا کھلا نہیں سکتا. اب ٹینشن ہو رہی ہے. کوئی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں. بیگم صاحب کو بتا دیں بیگم صاحب اب میں یہ کھلا سکتا ہوں، آپ نے رہنا ہے رہیں، نہیں تو پتلی گلی سے. بھائی اب میں چوری تو نہیں کروں گا نا، رسک کس کے ہاتھ میں؟ اللہ کے ہاتھ. میری جو محنت ہے وہ میں کر رہا ہوں. بھائی مجھ سے جو ہو سک رہا ہے وہ میں نہیں کر رہا ہوتا، پھر تانے بھی بنتے ہیں، پھر خلا بھی بنتا ہے، پھر طلاق بھی بنتی ہے، پھر چترول بھی بنتے ہیں، سب کچھ بنتا ہے، سالوں سے پٹوانا بھی بنتا ہے. لیکن میرے بس میں نہیں ہے، رزق اللہ کے ہاتھ میں ہے. تو یہ ہے تو میں بھی سوکھی روٹی کھا رہا ہوں، اور ہمارے نبی بھی جو ہے نا فاقہ ہوتا ہے تو ہم بھی فاقہ، آج پیر کے دن میں روزہ رکھتے ہیں، صحیح ہے، تم بھی سحری میں 2 پاپے کھا لینا، میں بھی کھا لوں گا. یا تو میں باہر پیسے کھا کے باہر جو ہے نا میں لگژری لائف گزار رہا ہوتا، گھر میں تمہیں فاقوں میں رکھا ہوتا، پھر تو بات ہے. لیکن جب یہ اس سے زیادہ میرے بس میں نہیں ہے. اب کیا ہوتا ہے کہ بیگم جائے گی، بچے کہیں گے ایسے ہوگا، تو بولو بھائی میں نے اللہ کے لیے پیدا ہوا ہوں، بھی بچوں کے لیے میں پیدا ہوا ہی نہیں. بوتھ آر میڈ فار ایچ ادر ہے ہی نہیں. یہ جملہ ہی غلط تھا، یہ میں نے تمہیں صرف پٹانے کے لیے کہا تھا شادی کے موقع پہ. یہ پٹانے کے لیے کہتے ہیں نا، وی بوتھ آر میڈ فار ایچ ادر. وہ بھی کہتی ہے، وہ کیا ایک بڑا اچھا سا جملہ ہے، خیر وہ بھی کہتی ہے ہم بھی اسی لیے بنے ہیں. تو بیگم وہ تو پٹانے کے لیے بناتا ہے، لیکن میں اللہ کے لیے بناؤں، مجھے اللہ کو خوش کرنا ہے. اللہ نے کہا ان چیزوں میں ٹینشن نہ لو، ٹینشن صرف آخرت کی رکھو. اس کے علاوہ بیگم میرے ویسے ہی سر کے بال ختم ہو چکے ہیں، ٹینشن لینے کی عمر نہیں ہے. جو کھلا دیا پلا دیا اس پہ اللہ کا شکر ادا کرو، اسی میں گزارا کرنا ہے تو کرو، ورنہ آپ پتلی گلی سے جا سکتی. شریف خاندان کی اچھی ہوگی گزارا کرے گی، نہیں ہوگی تو چلی جائے گی، تو خوشی خوشی. لوگ کہتے ہیں پھر لوگ تانا دیں گے، ابے تو بھائی لوگوں کی پرواہ بالکل نہ کرو. 100 سال پہلے بہت سے لوگ ایسے تھے جن کو بڑی گندی گندی گالیاں پڑا کرتی تھی. گالیاں دینے والے بھی قبروں میں، اور جن کو دی جا رہی تھی وہ بھی کہاں. نہ عزت کرنے والا رہے گا، نہ جس کی عزت کی جا رہی ہے وہ رہے گا، نہ ذلیل کرنے والا رہے گا، نہ جس کو ذلیل کیا جا رہا ہے وہ رہے گا. سب تھوڑے دنوں کی کہانی ختم، فنش. نئی نسل آئے گی، اللہ کہے گا اس کے عمل کو اللہ دیکھے گا، اور فرشتے فائلیں لپیٹ کے چلے جائیں گے. آخرت میں پتہ چلے گا کون عزت دار تھا اور کون
नाकाम था, ये आखिरत में पता चलेगा। तो फैमिली मैटर में भी ना वो देखा करो कि मेरे बस में क्या है, जो चीज बस में नहीं है उसकी कभी टेंशन नहीं लेनी है। बस ये आपके बस में नहीं है रिस्क बढ़ाना भाई, ये अल्लाह के हाथ में है। जो आपके बस में उसमें सुस्ती ना करो आप, बढ़ जाए ठीक है, नहीं बढ़े भाई इसी पे हम खुश हैं यार, अल्लाह इसी पे राजी है बस, ठीक, कोई बात नहीं। गोले गंडे बेचेंगे हम थोड़े दिनों में, कोई मसला नहीं, दुम्बों का कारोबार करेंगे। तो बेगम को भी बताना, मैरिड आदमी के लिए नहीं बड़ा मसला होता है, बाप से ताने मिल रहे हैं, कमाता क्यों नहीं है, माँ से ताने मिल, अम्मा को बता दो अम्मा मेरे बस में यही है, मैं इससे ज्यादा नहीं कमा सकते, एक्चुअली मैं नहीं कमा सकता इससे ज्यादा, तो आप मुझे रखना है रखे, नहीं तो आप मुझे घर से निकाल दें। घर से निकल के जाएगा कहाँ, फुटपाथ पे सो जाए जाके, 2-3 दिन नींद नहीं आएगी, फिर आना शुरू हो जाएगी। इतना खुदा की कसम मजा आएगा ना, पैसे वापस। क्योंकि मकसद आखिरत है भाई, है ही नहीं। और फिर जो पैसा आएगा उसमें मजा भी बहुत आएगा, सीधी बात, क्योंकि आप ज़हनी तौर पर तैयार हो कि अल्लाह मेरी जरूरत सिर्फ 2 वक्त की रोटी है। अब जो अल्लाह बंगला देगा, गाड़ियां देगा, तो आदमी कहेगा अल्लाह मैं ना इसका मुस्तहिक हूं, ना मुझे जरूरत है, तो खिलाया जा रहा है। और मैं ऐसे लोगों को भी जानता हूं अल्हम्दुलिल्लाह। एक मेरे पास आके कहते हैं हजरत समझ में नहीं आ रहा, इतना पैसा आ रहा है, समझ में नहीं आ रहा, हम तो ना नेक हैं इतने, और ना जनाब हमने कोई इतनी मेहनत की है, क्या करें। मैं कहता हूं शुक्र अदा करो भाई अल्लाह का, और क्या करो, और नेक बनने की भी कोशिश करो, अगर नहीं हो तो, है ना, शुक्र अदा करो अल्लाह का। ऐसे लोग भी हैं और ऐसे भी हैं, जितना मर्जी कमा लो, हाय पैसे ही नहीं है, हाय खर्चे नहीं हो रहे, हाय ये नहीं हो रहा, हाय वो नहीं हो रहा, तो हाय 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 में एक दिन जनाजा उठेगा और फिर आखिर कब्र में बच्चे फेंक के आ जाएंगे। एकदम सही बात, भूल जाते हैं 2-4 दिन बाद, बच्चे याद नहीं रखते तो महल्ले वाले कहां से याद नहीं, और याद रख भी लेंगे तो आपको उसे याद रखने का फायदा क्या है। तो असल हदफ क्या है आखिरत। हजरत हकीमुल उम्मा मौलाना अशरफ अली थानवी रहमहुल्लाह फरमाया करते थे कि दीनदारी का जो दर्जा अल्लाह हम सबसे चाहते हैं ना, वो ये है कि अल्लाह की रिजा में अपने आप को इंसान फना कर दे। बस जैसा अल्लाह चाह रहा है वैसा ही होगा। अल्लाह चाह रहा है आपको गरीब रखना, मैं इस गुर्बत पे राजी हूँ। अल्लाह चाह रहा है अमीर रखना, मैं अमीरी पे। हजरत हसन बड़े मालदार थे, बहुत दौलत थी, तो किसी ने उनसे कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो गरीब थे, आपके नाना, आपके पास इतनी दौलत। उन्होंने कहा अल्लाह अगर दौलत चाह रहा है तो मैं इसमें राजी हूँ, ठीक है ना। बाज लोग खाम खामे तकल्लुफ करते हैं ना, एक्चुअली मेरे पास इतना पैसा आ गया, इतनी टेंशन है मुझे, मैं तो गुर्बत की जिंदगी चाह, लेकिन क्या करूं, लोग हदिये दे के चले जाते हैं, तो बिल आखिर मुझे निहारी मगज डाल के खानी पड़ जाती है। आई बात समझे। बाज लोग बुजुर्ग होते हैं, खा बहुत अच्छा रहे होते हैं, जब नेक लोग होते हैं खा बहुत अच्छा, गाड़ियां बहुत अच्छी, तो जब लोग कहते हैं कि आप इतनी लग्जरी लाइफ है, सही बात, एक्चुअली वो क्या करें यार, मजबूरी है। भाई बोलो है ना, अल्लाह का फजल है यार, जब अल्लाह अच्छी गाड़ी दे रहा है, अच्छा लग्जरी लाइफ है, तो तेरे को तकलीफ क्यों हो रही है। मैं निहारी अपने खर्चे पे खा रहा हूँ ना, कल मैंने निहारी खाई है, मगज निहारी, इसलिए मुझे याद है। सही बात है। तो अपने खर्चे पे खा रहा हूँ ना मैं, अच्छा मैंने तो अपने खर्चे पे ही नीयत थी, लेकिन वो उसने पैसे लिए नहीं। वो कहेगा अपने खर्चे भी नहीं खाई मुफ्ती साहब, ऐसा नहीं करो, बयान सब सुन रहे होते हैं ना, लेकिन मेरी नीयत अल्लाह की कसम अपने खर्चे पे ही थी। वो उस बंदा जानने वाला निकला, उसने लिए नहीं पैसे, तो इस पे भी आपको तकलीफ नहीं होनी चाहिए। अगर वो नहीं ले रहा, एक बंदा मौलवी को फ्री में खिला रहा है, तो अल्लाह खिला रहा है, इसका मतलब है, तो आपको इस पे भी तकलीफ नहीं होनी चाहिए। हर चीज पे टेंशन उठा रहे हैं लोग, सही है ना। तो ना दूसरे की दौलत देख के चलो, ये समझो कि ये दुनिया दारे फानी है। ये जो लैंड क्रूजर में घूम रहा है, थोड़े दिन ये भी कब्रिस्तान, कब्र के पेट में होगा, और जो फुटपाथ पे सो रहा है वो भी बिलाखिर कब्र के पेट में। मूसा अलैहिस्सलाम मिस्कीनी में जिंदगी गुजर गई, कामयाब हो गए। फिरौन ने दौलत हुकूमत में जिंदगी गुजारी, बर्बाद हो गया वो। तो असल बात अल्लाह को हदफ बनाए इंसान, समझ रहे हो। इससे सबसे पहला इनाम पता है क्या मिलता है, सुकून, इत्मीनान। डिप्रेशन से, स्ट्रेस से आदमी बच जाता है, सुकून की जिंदगी गुजरती है। मैंने दुनियादारों के साथ भी टाइम गुजारा है, अल्लाह वालों के साथ भी। सही बात है। जो बड़ा फर्क मुझे दोनों की जिंदगियों में नजर आया है, वो सुकून का नजर आया है। अहलुल्लाह की जिंदगी में ऐसा सुकून होता है, उनके चेहरे से पता चल रहा होता है सुकून में है ये। और ये जो दीनदारों की तबीयत में मिजा होता है ना, ये भी सुकून की वजह से होता है, समझते हो। जो भी बुजुर्ग लोग हमने देखे, उनकी मिजा की हिस्स बहुत तेज देखी है, ये सुकून की वजह से होता है ना। जब आदमी टेंशन में होता है तो उसको लतीफा सुना के कहता है, मैं साला मैं बीवी भाग गई है, तो लतीफा सुना रहा है मेरे सामने बैठ के। सही बता रहा हूँ। जरूरी नहीं कि जो खुश हो वो दीनदार भी है, ये जरूरी नहीं है। तो लेकिन एक उसूल आम तौर पर ऐसा होता है कि दीनदारों को अल्लाह ने सुकून में रखा हुआ है, और बेदीन लोग सब कुछ होके भी चेहरों से लग रहा होता है यार ये सुकून में नहीं है, ये हुरलाई में जिंदगी गुजर रही है। हवस, लालच, उधर से न छोड़ो, उधर से न छोड़ो, टेंशन, इतना कमा के भी टेंशन के छिन ना जाए, फिर जितना दिया सुकून जाया ना हो जाए। तो जब अल्लाह के हाथ में खजाने हैं तो भाई अल्लाह देगा, ठीक है, अल्लाह नहीं देगा तो अब क्या, अल्लाह से थोड़ी लड़ सकते हैं, मांगते रहेंगे अल्लाह से हम। अबदियत का तकाजा ये है कि आदमी अल्लाह के सामने फंटर बनने की कोशिश ना करे। ये नहीं कहे कि अल्लाह तेरी मर्जी, तू मुझे दे, नहीं दे मैं तो बस गुजारा, नहीं भाई, अल्लाह के सामने अल्लाह मैं मोहताज हूं, मेरे अंदर टेंशनों को बर्दाश्त करने की ताकत नहीं है। अल्लाह को आजिज़ी पसंद है, अल्लाह के सामने फंटरगिरी नहीं होनी चाहिए। अल्लाह मैं मोहताज हूं, मुझे सेहत भी चाहिए, मुझे नेक बीवी भी चाहिए, मुझे सेहतमंद औलाद भी चाहिए, मुझे इज्जत भी चाहिए, और रिस्क में कुशादगी भी चाहिए।
वो जो गुर्बत के जरिए तू आजमाता है अल्लाह, वो वसीम भाई को आजमा ले, मुझे छोड़ दे। ये नाम ना लो, लेकिन फरिश्ते समझ जाएंगे किसकी बात कर रहे हैं। तो अल्लाह मुझे तो कुशाद की, तो अल्लाह से मांगना यही चाहिए, समझ रहे हो, यही मांगनी चाहिए। एक सहाबी को जब पता चला ना सबर की इतनी फजीलत है, तो वो दुआ मांगने लगे, अल्लाह मुझे परेशानियों में डाल दे ताकि फिर मैं सबर करूं। आपने फरमाया ये दुआ मत मांगो, खुद नहीं मांगो अल्लाह से। तो अल्लाह के लिए तो भाई, हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम जो थे बीमार थे, तो सोने की टिड्डियां गिरना शुरू हुई। जब सेहत मिली है ना उनको, तो सारी टिड्डियां जमा कर रहे हैं गोल्ड। तो अल्लाह ने कहा अय्यूब मैंने तुझे मुस्तगनी नहीं कर दिया, इतनी दौलत दे दी, अब मैं आसमान से टिड्डियां बरसा रहा हूं तो जमा कर रहा है। लेकिन उन्होंने कहा अल्लाह मैं तेरी रहमत से मुस्तगनी नहीं हूं, तू जितना देगा मैं तो लूंगा। आने दो भाई। ये ऐसे ही है जैसे अब्बा ने आपको बहुत पैसे दिए, एक दिन अब्बा ने आपको कहा चलो बेटा मैं तुम्हें गोला गंडा खिलाता हूँ। अब्बा एक गले गंडे गरीब लोग खाते हैं, मुझे जरूरत नहीं है। अब्बा को गुस्सा आएगा ना, अब्बा कहेगा तू है बहुत बड़ा फंडर है, हमें पता है तू सेठ का बेटा है, जब मैं तुझे दे रहा हूं ना तो इज्जत के साथ ले लेता। गला खराब था नहीं खाता, किसी और को खिला देता, ले लेता आराम से। समझते हो कि नहीं समझते? तो अल्लाह भी चाहते हैं कि हम तो वैसे मोहताज है ना अल्लाह के, तो अल्लाह हमें तो सुकून की जिंदगी चाहिए, हमारे गुनाहों की सजा ना हमें दुनिया में चाहिए ना हमें आखिरत में चाहिए, हमें तो बस माफी चाहिए। ये अल्लाह से मांगो तो अल्लाह करेगा भी इंशाल्लाह। ऐसे ही बहुत कम अल्लाह आजमाता है, बहुत कम लोगों को, और हमें तो आजमाइश की ताकत ही नहीं है। बस अल्लाह से, और कभी कोई गुनाह हो जाए फौरन तौबा करो, सुन लिया भाई, माफ कर दे अल्लाह, ना दुनिया में इंतकाम ले ना हमसे आखिरत में। ये सुना मैंने तो हमें बस माफ, जिंदगी में बहुत खास है, जितना है उतना खाओ पियो ऐश करो, सुकून की जिंदगी जियो, बाकी कुछ नहीं है। ऐसा नहीं मेरे पास इतना है उनके पास ज्यादा है, जितना है सुकून से खाओ ऐश करो बस। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा चैनल को सब्सक्राइब करें, बाय।